السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ اسد محمود کیانی اسپیڈ نیوز سے۔ ناظرین، آج ہم آئے ہیں اسلام آباد دربار عالیہ بری امام سرکار۔ بری امام سرکار میں محکمہ اوقاف کے حوالے سے یہ ہم چھوٹی سی ایک معلومات لیں گے، اور محکمہ اوقاف میں تعینات اہلکار سعید اقبال صاحب آج ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ جی سعید اقبال صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سعید اقبال صاحب، یہ بتائیں کہ محکمہ اوقاف دربار کے حوالے سے کیا اقدامات کرتا ہے جس سے زائرین کو سہولیات میسر ہوں؟ محکمہ اوقاف زائرین کے لیے ہر قسم کی سہولیات کی کوشش کرتا ہے، ان کو پانی کا سسٹم بہترین، وضو کی جگہ باتھ روم بہترین۔ دربار میں آج سے 10 سال پہلے دربار کا کنڈیشن اور تھی، آج اور ہے۔ اس میں اوقاف نے بہت اچھا، بہت بہترین کام کر رہے ہیں ابھی تک۔ اچھا اچھا سعید صاحب، یہ بتائیں کہ دربار بری امام سرکار یہ کب منسلک ہوا محکمہ اوقاف سے؟ یہ سن 1982 سے منسلک ہوا ہے۔ سن 1982 سے۔ کیا دربار کی توسیع یا مزید کوئی بہتری کے حوالے سے محکمہ اوقاف میں کوئی پلان ہے کہ مزید اس کو کیا جائے؟ ٹھیک، بالکل جی، کافی جو ہے نا پلان ہے جو محکمہ اوقاف کرے گا۔ یہاں پہ باتھ روم بہترین بنانے ہیں، یہاں سمال بننا ہے، لنگر خانہ بننا ہے، ابھی بہت سارے کام ہیں، یہاں پہ مسجد بننی ہے۔ اچھا، کافی کام ہے یہاں پہ۔ جی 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 جی۔ اچھا یہ بتائیں کہ کتنے ملازمین یہاں پہ تعینات ہیں محکمہ اوقاف کی طرف سے؟ 30 ملازمین ہیں جی یہاں پہ۔ 30 ملازمین ہیں، وہ 30 ملازمین اپنے اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، زائرین کی طرف سے دیے گئے یہ نظر و نیاز جو ہوتے ہیں، اس میں کیا کہتے ہیں آپ کے، کتنا وہ ہو جاتا ہے، مطلب رقم آپ کو جو موصول ہوتی ہے رقم؟ رقم جو ہے یہ مہینے میں کم سے کم جو ہے نا اوقاف کو کروڑ کے لگ بھگ جو ہے نا مہینے میں جو ہے نا۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیا زائرین کو کیا پیغام دیں کہ وہ دربار میں آتے وقت کن کن باتوں کا دھیان رکھیں جس سے دربار کا احترام جو ہے وہ مجروح نہ ہو؟ دربار میں آتے وقت زیادہ تر زائرین کا حق ہے کہ وہ سر پہ ٹوپی رکھیں، دربار کا احترام کریں۔ یہاں پہ سیلفیاں زیادہ بنانے والے ہوتے ہیں، سلام کرنے والے کم ہوتے ہیں۔ جی جی، ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں کیونکہ یہ جگہ ادب کی ہے۔ جی جی، یہاں پہ جو بھی آتا ہے کچھ لینے کے لیے آتا ہے، یہاں پر جو کچھ اپنے پاس ہے وہ چھوڑ کر نہ جایا کرے۔ صحیح ہو گیا۔ اچھا صحیح سر، یہ بتائیں کہ سیکورٹی کے حوالے سے جی جی، تو کیا مطلب کتنے کوئی اس طرح کے گارڈ وغیرہ تعینات ہیں یہاں پہ؟ جی بالکل، تینوں وقت پہ 3 شفٹیں ہیں گارڈوں کی جو ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ ایک شفٹ میں 20 بل لوگ ہیں جو شفٹ پہ چل رہے ہیں۔ اچھا، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب عرس کے دن آتے ہیں جی جی، تو اس میں تو کافی ظاہر ہے زائرین کی بہت بڑی تعداد آتی ہے، اور جناب یہاں پہ تو اس میں پھر کیا آپ کرتے ہیں؟ یہاں پہ انتظامیہ کی طرف سے پولیس ہوتی ہے، اور انٹیلیجنس، باقی جتنے بھی ادارے ہوتے ہیں یہاں پہ وہ کام کرتے ہیں۔ اچھا جی، تو اس کے کون سے دن ہوتے ہیں؟ عرس کے یہ جو دن ہیں نا، ان دنوں میں عرس ہوتا ہے۔ اچھا، مثلا کون سے مہینے میں، کون سی سگریٹ ہوتی ہیں؟ چوتھے مہینے میں جو ہے نا زیادہ تر عرس کا۔ کتنے دن عرس ہوتا ہے؟ 5 دن ہوتا ہے۔ 5 دن عرس ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اتوار والے دن جو ہے نا ڈالی آتی ہے، اور جمعرات والے دن جو ہے نا چراغی ہوتی ہے یہاں پہ۔ اچھا اچھا جی، سعید اقبال صاحب بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جی ناظرین، آج ہم نے سعید اقبال صاحب سے دربار کے حوالے سے چھوٹی سی گفتگو کی۔ جی ناظرین، آج مزید جو ہے نا ہم آپ کو دربار میں لے کے چلتے ہیں، اور وہاں دربار کے حوالے سے مزید آپ کو بتائیں گے۔ جی السلام علیکم۔ جی ناظرین، ہم دربار کے حوالے سے سائیں طارق صاحب سے پوچھتے ہیں کہ مزید جو ہے دربار کے حوالے سے یہ ہمیں معلومات دیں گے۔ جی سائیں صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔
اچھا طارق صاحب، یہ بتائیں کہ دربار کے حوالے سے تھوڑی سی ناظرین کو معلومات دیں کہ مطلب ناظرین کو پتہ چلے کہ دربار میں کیا کیا کس طرح کا سلسلہ ہے۔ پہلے تو اس ہستی کے متعلق یہ ہے کہ ان کا نام نامی حضرت سید شاہ عبد اللطیف المعروف حضرت بری امام رحمۃ اللہ علیہ، جی یہ ساتویں امام کی اولاد ہیں، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی، یہ کاظمی سادات سے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور سرکار کی جائے پیدائش جو ہے وہ چکوال کے اندر ہے، جی قصبہ چوری کرسال کے نام سے۔ اچھا، وہاں سے حضور بری امام سرکار اور ان کے والد گرامی، والدہ صاحبہ، امشیرہ، ان کا پورا خانوادہ وہاں سے ہجرت کر کے یہ اپارا اسلام آباد کے اندر ان کے مزارات ہیں، ان کے والد گرامی کے، والدہ صاحبہ کے، چچا کے، جی جی، اور امشیرہ صاحبہ کے، جی، اور یہ امام بری سرکار پھر یہاں، اس جگہ کا نام پہلے چور پر تھا، اچھا جنگل بیابان تھا، چور پور اسے کہتے تھے، جب ویرانہ تھا، جی ویرانہ تھا یہاں۔ تو جب سرکار نے یہاں آ کے مسکن لگایا اپنا، عبادت الہی میں مشغول ہوئے، تو مختلف ٹائم کے اندر چار اشخاص ان کے پاس بیعت کی غرض سے آئے، جن کے نام نامی حضرت بابا عنایت حسین شاہ، حضرت مٹھے شاہ، اور ایک جو ہے سخی دونگ بادشاہ، وہ جو اس مزار کے آتے سے باہر ان کا تربت مبارک ہے، اور چوتھے جو مغلیہ خاندان کے شہزادے تھے حضرت سخی شاہ حسین پاک، جی جی، یہ حضور کے چار خلفاء میں ہوئے جو سرکار کے دست بیعت ہوئے، جی۔ تو امام پاک بری بحر دریا مادری اولیاء تھے، امام کی اپنی ماں کے شکم سے پیدا ہوئے تھے، اللہ نے ان کو وہ انعام عطا کر دیا تھا، جی جی، بچوں سے مختلف عادات تھی ان کی، جی تنہا رہنا، کم بولنا، کم کھانا، کم سونا، اور اللہ کی عبادت کے اندر مشغول رہتے تھے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ بہت بڑی ہستیاں خطہ پٹھوار کے اندر حضرت بری امام سرکار رحمۃ اللہ علیہ، جی جی بالکل جی۔ تو اس میں لوئی دندی کا وہ کیا اس میں ہے کہ جو ولی اللہ تھے بری امام سرکار، لوئی دندی میں گئے تھے، مطلب وہاں سرکار وہاں گئے، اچھا، عبادت کرتے تھے، جب یہاں زیادہ لوگوں کا رش ہو جاتا تھا، زائرین لوگ ان کے پاس آتے تھے، عبادت کا ٹائم ان کو نہیں ملتا تھا، پھر یہ لوئی دندی وہ ایک غار ہے، اس کے اندر بیٹھ کر کافی کافی دن، کافی کافی ٹائم جو ہے عبادت الہی مشغول رہتے تھے۔ وہ چیز لگا ہے سرکار کی، وہاں حضور نے ایک دیو پتھر کیا ہوا ہے، مختلف اس طرح کی جو چیزیں سرکار پہ حملہ آور ہوئی، تو حضور نے ان کو مارا تو نہیں، دیکھا تو وہ وہاں پتھر ہو گئی، تو اسی طرح وہ سرکار کی چیز لگا ہے لوئی دندی۔ صحیح ہو گیا۔ اچھا سائیں صاحب، یہ بتائیں کہ لوئی دندی سے آگے بھی کوئی جگہ ہے؟ جی بالکل ہے، وہ بتائیں ذرا ناظرین۔ وہاں سرکار نے ایک تالاب تھا پانی کا، اچھا للام بوتو اس جگہ کا نام ہے، ضلع ہزارہ کے اندر، پختونخوا کے اندر ہے۔ اچھا، تو وہاں سرکار نے 12 سال پانی کے اندر بیٹھ کر عبادت الہی کی، جی جی۔ وہاں ایک گجر نامی گجر آتا تھا جو اپنی بھینسوں کو پانی پلاتا تھا، نہلاتا تھا، تو حضور اس کے اندر پانی کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ ایک ایسا کرامت ظاہر ہوئی، 12 سال جب پورے ہوئے تو وہ یہ دیکھتا تھا کہ جب بھینسوں کو گھر کی طرف وہ لے کے جاتا تھا، ایک بھینس ریوڑ سے واپس آ کے پانی کی تہہ میں چلی جاتی تھی، اچھا، جو اللہ کے حکم سے ان کو شیر پلاتی تھی، وہ حیران ضرور ہوتا تھا لیکن اس کی زبان پہ یہ پوچھ نہیں سکتا تھا، اور جب وہ کان لگاتا تو پانی کے اندر سے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو کی آواز آتی، لیکن وہ خاموش رہا۔ جب 12 سال پورے ہوئے تو جب وہ بھینس نکلنے لگی تو بھینس کا سنگ پکڑ کے وہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا تو کھاتی میرا ہے 12 سال سے، اور یہ 12 سال تک یہ شیر کس کو پلاتی رہی ہے، دودھ کس کو پلایا؟ تو اللہ کے حکم سے پھر حضور بری امام سرکار نے پانی کے اندر سے آواز دی کہ اے بندہ خدا، اس کو چھوڑ دے، یہ حیوان ہے، بے زبان ہے، یہ کیا تجھے جواب دے گی؟ پینے والے سے پوچھ تو کون ہے؟ میں ایک اللہ کا بندہ ہوں، میں اللہ کے حکم سے یہاں عبادت کرتا رہا ہوں، میرا نام نامی بری امام سرکار ہے۔ صحیح ہے۔ تو یہ سرکار کی وہ بھی چلا گیا ہے۔ امام سائیں طارق صاحب سے مزید پوچھتے ہیں۔ جی سائیں طارق صاحب، تبھی جہاں تشریف لے کے جا رہے ہیں، یہاں یہ سرکار کے خلفاء حضرت سخی شاہ حسین پاک اور حضرت مٹھا شاہ لجپال، یہ حضور کے خلیفہ ہیں۔ جی جی، حضور کا حکم تھا کہ میرے خلیفوں کے پاس پہلے حاضری کر کے پھر میرے پاس تشریف لائیں، تو ابھی جو یہ سامنے تربت ہیں، یہ پاؤں کی جانب مٹھے شاہ سرکار ہیں، یہ بھی خلیفہ ہیں حضور امام بری سرکار کے، اور جو اوپر والی سائڈ پہ حضرت سخی شاہ حسین پاک، حضرت سخی شاہ حسین پاک یہ مغلیہ خاندان کے شہزادے تھے، اور یہ پھر دلی سے آ کے حضور امام بری سرکار سے آ کے دست بیعت ہوئے۔ اچھا جی، یہ مٹھے شاہ لجپال، یہ بھی خلیفہ ہیں سرکار کے،
اور سامنے جو ہیں وہ بھی سخی شاہ حسین پاک، تو یہ اورنگزیب بادشاہ کی اولاد میں سے تھے، یہ شہزادے تھے، تو حضور کے پاس آئے تو پھر حضور نے ان کو دست بیعت کیا، تو یہ دو خلفاء ان کی طرف سے ہیں یہ سامنے. اچھا، مزید جو خلفاء ہیں؟ جی، ایک کا میں نے بتایا کہ یہ اسی بستی کے اندر ہیں، حضرت سخی دبنگ بادشاہ. اچھا، وہ بھی حضور کے خلیفہ ہیں. وہ چوتھے جو ہمارے پیشوا تھے جن کو سب سے پہلے بیعت کیا، حضرت سید عنایت حسین شاہ، جی ان کا سندھ کے اندر مزار مبارک ہے. اچھا جی، سندھ میں مدفون ہے وہ. سرکار نے ان کو تبلیغ کے لیے وہاں بھیجا تھا، تو وہیں وہ سپرد خاک ہوئے. اچھا جی، تو یہ شاہ حسین، حضرت سخی شاہ حسین پاک، یہ بھی خلیفہ تھے سرکار، اور یہ چھوٹے خلیفہ تھے، سب سے چھوٹے، کم سن. اچھا اچھا. اور حضور نے پھر ان کو کہا تھا کہ اگر تم نے اپنی بادشاہی میرے لیے چھوڑ کے، تخت و تاج چھوڑ کے یہاں آئے ہو، تو میں آپ کو یہ عنایت کرتا ہوں، اللہ کے دربار سے دعا کرتا ہوں کہ آپ قیامت تک میرے پاس رہیں گے، اور آپ کا دو سلام ہوا کریں گے، پہلا اور آخری سلام میرے ظاہر جو آئیں گے وہ آپ کے مزار پہ کریں گے. ماشاء اللہ، یہ سرکار کے لاڈلے ہیں، پیارے ہیں. ماشاء اللہ، سخی شاہ حسین پاک اور مٹھی شاہ سرکار. اچھا اچھا جی. تو ابھی حضور امام بری سرکار کی قربت کی طرف چلتے ہیں. جی ناظرین، اب ہم بری امام سرکار صاحب کے مزار پہ طرف روانہ ہو رہے ہیں. یہ نئی توسیع ہوئی ہے ابھی، تو یہ سامنے جو تربت ہے یہ نئی توسیع کی وجہ سے ماشاء اللہ دربار تو بہت خوبصورت ہو گیا ہے، بہت خوبصورت ہو گیا. حضور کے کرم سے اور اللہ رب العزت کے احسان عظیم سے یہ مسجد نبوی کا ماڈل ہے سارا، کوئی شک نہیں. جی اس میں کوئی شک نہیں ہے، ماشاء اللہ بہت بہت بہتر ہو گیا ہے. یہاں صبح رات دن ظاہر آتے ہیں، اور اپنی دل کی مرادیں اللہ کے حکم سے، اللہ کے کرم سے، ان کے وسیلے سے مالک قدوس ان کو عطا کرتا ہے. ہر ایک بندہ آتا ہے، چھوٹے بڑے ہر مذہب کا بندہ یہاں آتا ہے. یہاں غیر مذہب کے لوگ بھی آتے ہیں، حضور ان سے تاریخ میں بھی ہے کہ ہندو، سکھ، پارسی حضور کے پاس جب تشریف لاتے تھے تو حضور تبلیغ کرتے تھے ان کو کہ حق کا دین یہ ہے، اسلام یہ ہے، ہمارا دین اللہ کا اور اللہ کے رسول کا دین، اور یہ ہے. تو بہت سارے ایسے غیر مذہب لوگ جو ہیں سرکار کے دست بیعت ہوئے، انہوں نے کلمہ حق پڑھا ہے، تو انہوں نے جتنی زندگی ان کی یہاں رہی ہے یہ تبلیغ اسلام میں ان کی گزری ہے، تو اللہ رب العزت نے ان کو یہ مقام مرتبہ دیا ہے. یہ ساتویں امام کی اولاد تھے، امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کی اولاد میں سے، کاظمی سادات تھے. تو یہ سرکار کا اصل مزار مبارک جو ہے، اصل تربت جو ہے، یہ سرکار کی یہاں ہے. جی سائیں صاحب بہت شکریہ. ناظرین، ہم بالکل بری امام دربار میں کھڑے ہیں، اور مزار بری امام سرکار کو آپ نے دیکھا ہے، اور سائیں صاحب نے بڑی معلومات دی ہمیں. جی سائیں طارق صاحب بہت شکریہ، بہت مہربانی، اللہ حافظ. جی ناظرین، ہم بری امام سرکار دربار کے احاطے میں کھڑے ہیں، اور یہاں پہ آئے ہوئے زائرین سے تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام حسن ہے اور میں بہاولپور سے آیا ہوں. تو مجھے جب بھی میرا اسلام آباد کا چکر لگتا تو میری یہی کوشش ہوتی ہے کہ سب سے پہلے یہاں پہ سرکار پہ حاضری دی جائے. اور یہاں پہ آ کے بہت ہی دل کو تسلی ملتی ہے، سکون ملتا ہے. جو بندے کی حاجات ہوتی ہیں بندہ دعا کرتا ہے، اور سرکار کے ذریعے اللہ پاک مہربانی فرماتے ہیں. تو آپ ویسے میکسیمم کتنی دفعہ، مطلب کہ آپ کتنے ٹائم بعد آتے ہیں؟ کبھی تو سال بعد بھی لگ جاتا چکر، چھ مہینے بعد بھی لگ جاتا چکر. جتنی دفعہ بھی میں اسلام آباد یا پنڈی کا میرا چکر لگتا ہے، تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں یہاں سے ہو کے ضرور جاؤں. تو بری امام دربار میں آ کے آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے، کیسا فیل کرتے ہیں؟ بہت اچھا فیل ہوتا ہے. لوگوں کو آ کے دیکھتے ہیں تو جو حاجت مند لوگ ہیں وہ آ کے اپنی حاجات بیان کر رہے ہوتے ہیں، اور اللہ پاک جو ہے کرم فرما رہے ہوتے ہیں وہاں بری سرکار کے ذریعے. تو بہت ہی دل کو سکون ملتا ہے، تسلی ہوتی ہے. اور میں بھی اسی لیے آیا ہوں کہ یا اللہ جو میری حاجات ہیں ان کو پورا کر دیا. اچھا، اس کے علاوہ کیا اس کے دنوں میں بھی آپ آئے ہیں یہاں پہ؟ نہیں، اس کے دنوں میں تو میں نہیں آ سکا، لیکن میری نیکسٹ ٹائم کوشش ہوتی ہے کہ میں آؤں. اچھا اچھا جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی. تھینک یو. جی ناظرین، ہم دربار بری امام کے آتے میں کھڑے ہیں، اور جہاں پہ آئے ہوئے زائرین سے پوچھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں راول پنڈی سے. راول پنڈی سے.
تو کتنے ٹائم ہو گیا آپ بریمان دربار میں آتے ہیں؟ تقریباً ہر جمعرات کو آتا ہوں، اس دفعہ لیٹ ہو گیا تھا تو اس لیے آج آتے والے دن آیا ہوں، فیملی آتا ہوں، ہر جمعرات کو آتا ہوں۔ ہر جمعرات کو آتے ہیں؟ جی جی ہر جمعرات۔ تو اس کے حوالے سے کیا آپ نے، آپ کو ذہنی کوئی سکون ملتا ہے، کس طرح بتائیں ذرا ناظرین کو اپنے وہ ویوز؟ اللہ کے ولی ہیں جی، جب بھی ہم کسی بھی قسم کی دنیاوی پریشانی میں ہوتے ہیں تو یہاں کا رخ کرتے ہیں، تو اللہ کا فضل ہے کہ یہاں پر آ کر ہم درود و سلام پڑھتے ہیں، نماز کا ٹائم ہو تو نماز پڑھتے ہیں، تو ایک دلی سکون سا محسوس ہوتا ہے۔ اور ان کی تاریخ کے حوالے سے، بری سرکار کے حوالے سے بھی کچھ پڑا ہوا ہے، تو ان کی کرامات جو ہیں ان کو دل میں رکھتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ اللہ کے ولی کے دربار پہ آنے سے انسان کو کیا چیز ملتی ہے۔ سب سے بڑی چیز جو مل رہی ہے ہمیں وہ دل کا سکون ہے۔ آج کل دنیاوی معاملات میں الجھے ہوئے ہیں ہم لوگ، تو یہاں پہ جب ہم آتے ہیں تو اللہ کا بڑا فضل ہوتا ہے، کم از کم ایک ہفتہ تو آسانی سے گزر جاتا ہے۔ اچھا یہ کہتے ہیں کہ عرس کے دنوں میں بھی آپ آتے ہیں یا؟ کافی عرصے سے اس طرح کا تو عرس نہیں ہوا جس طرح آج سے تقریباً 8-10 سال پہلے ہوا کرتا تھا۔ وہ بم بلاسٹک کی وجہ سے کچھ زائرین کے دل میں بھی کچھ ایسی چیزیں آ گئی تھیں، اور دوسرا سیکورٹی پرابلم ہے کیپیٹل کے حوالے سے، تو اس طرح کا انتظام تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ زائرین تو کثرت سے جو ہیں وہ آ رہے ہیں، اس میں کوئی ایسا نہیں ہے کہ خوف و خطر والی بات کوئی نہیں ہے، سکون ہے، سکون ہے، بالکل امن سے۔ جی جی بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ، تھینک یو۔ پلیز ناظرین ہمارا چینل سبسکرائب اور لائک کرنا نہ بھولیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔